الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا وملجأنا ومأوانا وقرآننا وياسيننا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لتؤمنوا بالله ورسوله وتؤزروه وتذكروه وتسبحوه بكرة وأصيلا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يجتمع حب هؤلاء الأربعة في قلب منافق أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر في الجنة وعمر في الجنة وعثمان في الجنة وعلي في الجنة وطلحة في الجنة والزبير في الجنة وسعد بن أبي وقاص في الجنة وسعيد بن زيد في الجنة وعبد الرحمن بن عوف في الجنة وأبو عبادة بن الجراح في الجنة رضي الله تعالى عنهم عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صبى نبيا فاقتلوه ومن صبى أصحابي فاجلدوه عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صبى نبيا فاقتلوه ومن صبى أصحابي فاجلدوه عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صبى نبيا فاقتلوه ومن صبى أصحابي فاجلدوه أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين زمین و زمان ہمارے لیے مکین و مکان
तुम्हारे लिए चुनी नो चुना तुम्हारे लिए बने दो जहां तुम्हारे लिए मन में ज़बां तुम्हारे लिए बदन में है जान तुम्हारे लिए हम आए यहां तुम्हारे लिए उठे भी वहां तुम्हारे लिए कलीमो नजी مسیح و صفی خلیل و ردی رسول و نبی عتیق و وسیع غنی و علی سنا کی زبان تمہارے لیے اصالت کل امامت کل سیادت کل کسی بندے کی ولادت ہوتی ہے نا جب دنیا کے اندر اس کو تحفے دیے جاتے ہیں بچے کی ولادت ہونا تو آگے اسے تحفے دیے جاتے ہیں یہ جی آپ کا بچہ ہو گیا شاہ جی یہ گل سننی اللہ پاک اپنے حبیب نے تحفے کی دیتے ہیں اللہ حضرت میں حقیقت یہ کہتا ہوں نہ کیوں نازا ہوں اختر اہل سنت اپنی قسمت پر نہ کیوں نازا ہوں اختر اہل سنت اپنی قسمت پر کہ رزال ہوتے مدینے سے مجدد کی سند لے کر حضرت اعلی حضرت سید اعلی حضرت نے جس وقت یہ نعت لکھی ہوگی نا قلم بھی جھوم رہا ہوگا کہ امام احمد رضا مجھے پکڑ کے حضور کی نعت لکھ رہے ہیں سبحان اللہ اعلی حضرت سے پوچھتے ہیں بتائیں جی حضور کی ولادت باسعادت پر یہاں دنیا میں تحفے دیے جاتے ہیں کوئی کیا دیتا ہے کوئی کیا دیتا ہے اللہ نے اپنے حبیب کو کیا عطا فرمایا اعلی حضرت بیان فرماتے ہیں رسالت کل امامت کل سیادت کل عمارت کل حکومت کل ولایت کل خدا کے یہاں تمہارے لیے سونا تحفہ رسالت کل امامت کل سیادت کل عمارت کل حکومت کل ولایت کل خدا کے یہاں تمہارے لیے عطا عرب جلائے کرب رحمت رب ہے کس کے سبب بے رب جہاں نہ روح امین نہ عرش بری آج دنیا میں بندے کہتے ہیں ہمیں حضور کی حقیقت کا علم ہو گیا ہے ہمیں پتہ چل گیا حضور کی حقیقت یہ ہے یا وہ کہتے ہیں ہمیں علم ہے کوئی استاد ہمارے ساتھ ممبر تھے کہ انچی ٹیپ لے کے بھائی ادھر چونکہ میری انچی ٹیپ چھوٹی ہے لہذا حضور کا مقام چھوٹا ہے اعلیٰ آپ بتائیں حضور کو کوئی جان بھی سکتا ہے دنیا میں آج تک کسی کے علم میں بھی آیا کسی کے خیال میں بھی آیا روح امین کہتے ہیں جبریل امین کو لوہے محفوظ کرسی قلم یہ ساری چیزیں اعلیٰ رب سے پوچھتے ہیں بتائیں کوئی جان بھی سکتا ہے اعلیٰ رب فرماتے ہیں نہ روح امین نہ عرش پری نہ لوہے مبین کوئی بھی کہیں خبر ہی نہیں جو رمزیں کھلی ازل کی نہاں لیے مجدد لے ساتھ ہے تے اوہی مجدد لے ساتھ ہے جڑا کہندا ہے عرش کی بھی عقل تنگ ہے عرش کی بھی عقل تنگ ہے اور چرخ میں آسمان ہے جانے مراد اب کدھر عرش کہندا میں اچھاوا آسمان کہے میں اچھاوا دیکھو میرے تا تے کوئی پہنچ ہی نہیں ساتھا کیونکہ اللہ نے فرما دیتا ہوں جڑا بھی آئے گا انہوں آسمانوں اسی گولے پر ساواں گے سارے شیاطین نے تھلے لاواں گے ہوں آسمان کہندا میں اچھاوا میرے تک کوئی بھی نہیں آ سکتا لیکن اعلیٰ فرماتے ہیں عرش کی بھی عقل تنگ رہ گئی آسمان بھی چرخ میں آ گیا دل سے جب آ نکلتی ہے پھر بندہ بات کرتا ہے اسی انو کی جانے پہ اے کی نکلیا آ جب نکلتی ہے اعلیٰ فرماتے ہیں عرش کی بھی عقل تنگ ہے چرخ میں آسمان ہے جانے مراد اب کدھر ہے تیرا مقام ہے جانے مراد اب کدھر ہے تیرا مقام ہے عرش پہ جا کے مرغے عقل تھکے گرا نشہ گیا ابھی منزلوں پرے یہ تو پہلا ہی آستان ہے ابھی تو منزلوں پر ہی ہے یہ تو پہلا ہی آستان ہے وہ جو نہ تھے کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو امام غزالی نے یہ ان لوگوں کے اندر لکھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کی رات اللہ کی بارگاہ میں گئے تو حضور ایک لمحہ نہیں ٹھہرے ہیں این جو نہ تو سارے مہمان ہیں اویس بھائی نے کہا تو سی این پہ نہیں نا اویس بھائی نے آ کے دس دیتا سی آ گئے تھے چلے گئے واپس
انجو ہے آ کے بندہ بہندا تے ہے نا کہ گل بات کر دے کہ معاملات کردا پھر ہی بندہ جاندا نا کہ اے تھوڑی ہے حضور فرماتے ہیں کنڈی ہل رہی تھی بستر گرم تھا پانی چل رہا تھا ایڈے تھوڑے عرصے دے اندر کوئی حضور ہاتھ لا کے تے نہیں نا آئے وہ امام غزالی فرماتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات اللہ کی بارگاہ میں 18,000 سال رہ کے آئے سبحان اللہ داتا حضور ہے پچھلے سال پڑھتے رہے منڈے بھی جان رہے داتا حضور دا اسی تعارف ایکو ہی جملے کرانے ہاں داتا حضور کہتے کسے ہیں داتا حضور کی ایک نگاہ کا نام سلطان الہند خواجہ معین الدین چشتی اجمیری داتا حضور اتنی بڑی ہستی ہیں جن کے بارے میں گیارہویں والے پیر بھی کہے کہ اگر میرے زمانے میں یہ موجود ہوتے تو میں نے کسی اور کا مرید نہیں تھا ہوتا میں نے داتا علی جویری کے قدموں میں ڈیرہ لگانا تھا سیدی داتا علی جویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ گنج بخشے فیض عالم مصدر نور خدا نا کہ سارا پیر کامل ایک بات ایک نگاہ ہم بھی یہی کہتے ہیں داتا حضور کے قدموں میں جا کے ہر جمعرات یا داتا تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے وہ ایک نگاہ عطا فرما دے سلطان الہند نگاہ لے کر گئے ہیں وہی نگاہ جا کر اجمیر میں اٹھائی ہے 90,00,000 ہندو کلمہ پڑھ کے دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے ایک نگاہ کے ساتھ ہی داتا علی جویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور داتا صاحب فرماتے ہیں کشف الماجوب شریف کے اندر داتا صاحب فرماتے ہیں معراج کی رات حضور جس مقام پر پہنچ گئے تھے داتا حضور فرماتے ہیں جانا کمال نہیں تھا کمال واپس آنا تھا تے اعلیٰ فرماتے ہیں کسر دنا تک کس کی رسائی کسر دنا تک کس کی رسائی جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں کسر دنا تک کس کی رسائی تو آپ بیان فرماتے ہیں جانا کمال نہیں تھا واپس آنا کمال تھا اس وجہ سے کہ معراج کی رات حضور جس مقام پر جا پہنچے تھے اگر حضور کو پیچھے اپنی گناہگار امت کا خیال نہ ہوتا حضور نے کبھی واپس نہیں تھا اگر گناہگار امت کا خیال ہے نہ ہوتا حضور نے واپس نہیں تھا آنا اور آج امت کیسی ہے حبیب کبریا کی عظمتوں کا یہ خوب ہم نے سلا دیا حبیب کبریا کی عظمتوں کا یہ خوب ہم نے سلا دیا جو ہمارے غم میں گھل گئے ہم نے ان کو دل سے بھلا دیا سنیوں کے پاس ٹائم نہیں ہے درود و سلام پڑھنے کے لیے جمعے کے سچی بات بتا رہا ہوں ٹائم نہیں ہے درود و سلام پڑھنے کے لیے اب سارے پوچھے نا اپنے دل سے میں نہیں کہتا کہ آپ ہاتھ اٹھائیں کون پڑھتا ہے کون نہیں لیکن دل پہ ہاتھ رکھ کے پوچھے تو صحیح قبر میں بھی امام الانبیاء نے کام آنا ہے حشر کے اندر بھی امام الانبیاء نے کام آنا ہے تو ہم ان کے لیے درود و سلام کتنا پڑھتے ہیں جمعے کے بعد سارے ہی جانتے ہیں جمعہ پڑھتے ہیں دیکھتے ہیں کتنی صفحے بنی ہوتی ہیں لیکن درود و سلام کے وقت آدھی صاحب بھی نہیں بچتی ہے آدھی صاحب بھی نہیں بچتی ہے حبیب کبریا کی عظمتوں کا یہ خوب ہم نے سلا دیا جو ہمارے غم میں گھل گئے ہم نے ان کو دل سے بھلا دیا ہمارے پاس درود و سلام پڑھنے کا بھی ٹائم نہیں ہے حضور کی بارگاہ سچی بات ہے درود و سلام پڑھنے کا بھی ٹائم ہے استاد ایسے نہیں تھا فرماتے جن نے اپنا قد کاٹ ویکھ کے حضور نے پیار کیتا نا کہ میں کر کے کھڑا ہو کے پڑھیا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام اے نال والا کی کہے گا کہ تو درود و سلام پڑھ رہا سی تو تے امیر کبیر بندہ تو کیوں سلام پڑھ رہا سی صاف مند جن نے قد کاٹ ویکھ کے حضور نے پیار کیتا نا جن نے قد کاٹ ویکھ کے اپنی گل بات کیتی نا حضور نال تو مکے کی گلیوں کے اندر وہی رولے ہیں پھر بدر کے مقام پر انہی کے پاؤں میں رسیاں ڈال کے انہیں اندھے کنویں کے اندر گرایا گیا اور کوئی ابو جہل بنا کوئی عتبہ بنا کوئی شعبہ بنا کوئی ولید بن مغیرہ بنا جنہوں نے اپنا قد کاٹ دیکھا تھا جنہیں قد کاٹ نہیں ویکھیا بلکہ انہیں ایک ہی گل کیتی نہ لمے پینڈے پام اللہ نہ علما وچ قسام اللہ تو یار دی گل تے آ کے حضرت صدیق اکبر ایک ہی گل کہندے سن بلال جنہاں دا کلمہ پڑھنا سونے بڑے نہیں سونے بڑے نہیں بلال کہندے جے او نے پھر جنہ مرضی ہے مار لوے امیہ جنہ مرضی مار لوے میں ایک ہی جملہ کہاں گا مارو مارو مار مکاؤ میرا عشق نشے وچ آیا شاہ صاحب جڑا شیر پڑھ دینا نا زہیر الحسن شاہ صاحب وہ حضرت بلال افشی دی ترجمانی برساتاں وچ میخانے دی برساتاں وچ میخانے دی چھت تے بہ کے پیتی ہے پہلا وا انرنا چو جنے کھلی بغاوت کیتی ہے منافقاں انگو نہ چکیا پار مسلے دا نہ پڑی کدے نہ نیتی ہے ایک یار دا ورد پکایا ہے تے ایک یاد مکمل کیتی ہے میرے تو مورت
ਵਾਇਸ ਵਿੱਚ ਬਸ ਐਸੀ ਗੱਲ ਦਾ ਝਗੜਾ ਏ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਰੱਬ ਮੇ ਖਾਨੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਖੇ ਰੱਬ ਮਸੀਤੀ ਹਾਏ ਹਾਏ ਉਸ ਜੁਮਲੇ ਕੋ ਅਗਰ ਮੈਂ ਸਮਝਾਉਂ ਨਾ ਉਰਦੂ ਕੇ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਵੋ ਕਿਬਲਾ ਮੇਰੇ ਮੁਜਾਹਿਦੀਨ ਸ਼ੇਰ ਪੜਦੇ ਥੇ ਬੜੇ ਬਦਨਸੀਬ ਹੋ ਜੋ ਕਰਾਰ ਤੱਕ ਨਾ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਏ ਹਾਏ بڑے بد نصیب ہو جو قرار تک نہ پہنچے شادی دے گل غلط ہوے مینوں ٹوک دینا تسی آل نبی ہو سیداں دا حضرت ایک گزرے تھے حضرت امام باقر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے دور کے اندر وہ فرماندے ہیں سید حضرت کسی نوں لت بھی مار دے وہ بھی وقت دا ولی بن جاندا سبحان اللہ وہ بھی وقت دا ولی بن جاندا تے شادی گل غلط ہوے تے مینوں ٹوک دینا استاد فرماتے تھے بڑے بد نصیب ہو جو قرار تک نہ پہنچے درے یار تک تو پہنچے دل یار تک نہ پہنچے نہ پہنچے درے یار تک پہنچے ہیں لوگ ہمیں بتاتے ہیں حضرت صاحب کے ہاتھ میں تسبیح تھی اور پاؤں میں جوتے نہیں تھے دیکھے وہ مدینہ پاک جا رہے ہیں ہم نے کہا یہ درے یار ہے ہائے ہائے یہ درے یار ہے یہ سارے ہی درے یار ہیں نمبر چل رہا ہے 6 نومبر سے لے کر 27 نومبر تک وہ 21 دن کی عظیم داستان وہی کس دن کی جو استاد فرماتے تھے اے فیض آبادی داستان ایسی نہ اسی کو لانگے نہ ساڈے دشمن کدے بھول گئے فیض آباد کا درد ایسا نہ اسی بھول لانگے نہ ساڈے دشمن کدے بھول گئے اس کے بارے میں بڑے بد نصیب ہو جو قرار تک نہ پہنچے درے یار تک تو پہنچے لوگ کہتے ہیں حضرت صاحب دیکھیں نا کتنا کرم ہو رہا ہے فیض آباد تک نہیں پہنچی ہے وہ کتنا کرم ہو رہا ہے نا کہ وہ وہاں تک پہنچے ہیں دیکھیں نا ان کے لیے خواجہ شریف کے آگے جالیوں تک جا رہے ہیں حضرت صاحب کے لیے دیکھیں نا کعبۃ اللہ کا دروازہ کھل رہا ہے وہ اس کی مثالیں دیتے ہیں جو اب ذلیل ہو رہے ہیں اس کی مثالیں دیتے ہیں نا اس کی مثالیں دیتے ہیں حالانکہ وہ کعبۃ اللہ کا دروازہ تو وہ ہر وزیر اعظم کے لیے کھولتے ہیں وہ صرف ہمارے ملک نہیں کسی بھی ملک کا چلے جائے وہ اس کے لیے کھولتے ہیں مشرف کے لیے بھی انہوں نے کھولا تھا لیکن اس کے باوجود بھی ہم نے کہا بڑے بد نصیب ہو جو قرار تک نہ پہنچے درے یار تک تو پہنچے پر دل یار تک نہ پہنچے یہ درے یار تک تو پہنچے ہیں لیکن دل یار کیا تھا وہ ایک ہی جملے میں بات سمجھنے والی ہے حج کے آئے 5 ویزے 5 ویزے آئے ایک آپ جائیں 4 آپ کے خادم جو آپ کی ویل چیئر چلائیں 5 حج کے ویزے یہ استاد نے بخاری سے پڑھ کر سنائی تھی ساری یہ ساری بات استاد نے سنائی 5 حج کے ویزے آئے جناب یہ پکڑے اور جائیں آپ حج کر کے آئے وہ کہنا سی حج کرنے نہیں جانا ہائے کیا انہوں نے بولا ہم نے حج کرنے نہیں جانا انہوں نے کہا کتے جانا انہوں نے کہا اسی داتا ولی ہجویری دے قدمہ جو آغاز کرنا ہے فیض آباد کی دھرتی دے ڈیرا لا دے فیض آباد کی چھنیا ہوائی جا کے ڈیرا لانا ہے پھر اتھے جا کے حضور کی ختم نبوت تے پہرا دینا ہے پھر دل یار تک یہ پہنچے ہیں فیض آباد بیٹھ کر حضور کی ختم نبوت پر پہرا دیا مالکوں نے پھر اتنا کرم فرمایا ہے کسی کو تخت سے اتار کر ذلیل کرایا ہے رات کے 12 بجے روتا تھا میں نے کیا جرم کیا مجھے جو باہر نکال دیا کسی کو تخت پہ بٹھا کے پھر ذلیل کرایا کہ جا کے گستاخان رسول کو انہوں نے جفری ڈالی لیکن مالکوں نے اس پر اتنا کرم کیا فیض آباد کی ٹھنڈی ہواؤں میں بیٹھ کر حضور کی ختم نبوت پر جب پہرا دیا مالکوں نے قیامت تک کے لیے یہ شان بنا دی ہر منبر سے ہر دن ہر جمعے سلام پڑھتے ہوئے بھی درود و سلام پڑھتے ہوئے محفلیں مناتے ہوئے نعتیں پڑھتے ایک ہی صدا اٹھے گی جس نے ختم نبوت پہ پہرا دیا ایسے قائد کی جرات پہ ایسے قائد کی ہمت پہ رسول اللہ لبیک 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 یا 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 رسول اللہ لبیک اور یہ بات عام نہیں ہے یہ تو ہم 21 دن بیٹھے رہے ہیں نا تو مالکوں نے یہ کرم کیا ہے یہ نعت پڑھے تھے لجپال نبی میرے اس کے اندر ایک شعر ہے وہ شعر نہیں پڑھنا چاہیے کیڑا جملہ بڑا اللہ جل کریم لجپال خالی نہ اٹھا دینا ہمیں حضور دے در تے گیا یا بندہ وہ ایک واقعہ سنا تو اس کے بعد علی بادشاہ جی یاد کرانا نہیں حضرت سلطان محمود غزنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے مدینہ پاک حاضری دینے کے لیے بار ایک آپ نے منگتا لب گیا نبینا سی اور دعا کری دے رہے یا اللہ اکھان دے دے یا اللہ اکھان دے دے انہیں جا کے نا سلطان محمود غزنوی بندے کو پوچھا تو کہنے لگے جناب کتنا عرصہ ہو گیا تھے بہ کے مانگ رہے ہو کہنے لگے ایک سال ہو گیا سلطان محمود غزنوی صاحب پھر سلطان سلطان ہوندے نے بادشاہ بادشاہ ہوندے نے سلطان محمود غزنوی کیا میں جا رہا ہوں حضور دی بارگاہ کی حاضری دینے واسطے جو واپسی تک تیری اکھاں نہ آئیاں میں تیری گردن لا دینی ہائے ہائے واپسی تک تیری اکھاں نہ آئیاں میں تیری گردن لا دینی ہے
ਉਹਨੇ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਹੁਣ ਤੇ ਗਰਦਨ ਲੱਗ ਜਾਣੀ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਚਲੀ ਜਾਣੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਹਬੀਬ ਦੇ ਸਦਕੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਹਬੀਬ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਬੈਠਾ ਮੈਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਅੱਖਾਂ ਤਾ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਲਤਾਨ ਮਹਿਮੂਦ ਗਜ਼ਨਵੀ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਹਾਂ ਆਪ ਸਖੀ ਬਣਿਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਹੋ ਗਈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਅੱਖਾਂ ਤਾ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸੁਲਤਾਨ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਐ ਤੂੰ ਮੰਗਣ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਢੰਗ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਤੇ ਤੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਅੱਲਾ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਲੰਘ ਸੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਨਬੀਨਾ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰ ਦਈਏ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਨਬੀਨੇ ਦੱਸ ਹੋਵੇ ਤੇਰੇ ਰਸੂਲ ਦੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮੁਰਾਦ ਪੂਰੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਹਾਏ ਉਹਨਾਂ ਬੈਠਾ ਤੇਰੇ ਰਸੂਲ ਦੇ ਵੇ ਤੇ ਮੁਰਾਦ ਪੂਰੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇਹ ਤਾਂ 21 ਦਿਨ ਬੈਠੇ ਰਹੇ ਆ ਫਿਰ ਮਾਲਕ ਨੇ ਇਤਨਾ ਕਰਮ ਕੀਆ ਯਹਾਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਦਿਲ ਮੇ ਖਿਆਲ ਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਮਾਲਕ ਇਤਨਾ ਕਰਮ ਫਰਮਾ ਦੇਤੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਅਸਾਰੀ ਮਨ ਮਸਲੂਲ ਅਲਾ ਸ਼ਾਤਿਮ ਰਸੂਲ ਇਬਨ ਤੈਮੀਆ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਉਸ ਕੇ ਅੰਦਰ ਇਬਨ ਤੈਮੀਆ ਨੇ ਇਹ ਵਾਕਿਆ ਨਕਲ ਕੀਆ خراسان کا بادشاہ عمر بن لیث بہت اس کی فوج بھی تھی سارا کچھ تھا لیکن اس کے کام کرتوت اچھے نہیں تھے کہ دنیا کو بتا سکتا میں نے یہ کام کیا میں نے یہ کام کیا جس طرح بتا تو دنیا میں صرف دو جنرل ہی بتا سکتے ہیں نا ہم نے کیا کام کیا ایک سلطان صلاح الدین یوں بھی بتا سکتا ہے سبحان اللہ سلطان صلاح الدین ایوبی بتا سکتا ہے کہ میں نے اپنی تلوار کے ساتھ بیت المقدس فتح فرمایا سبحان اللہ دوسرا بتا سکتا ہے سلطان نور الدین جنگی بتا سکتا ہے میں نے اپنی تلوار کے ساتھ رسول اللہ کے گستاخوں کا سر کاٹ کے بتایا میں ان کا سر اس لیے کاٹ رہا ہوں میرے حضور نے فرما دیا من سبا نبی جان فقتلو من سبا نبی جان فقتلو سلطان نور الدین جنگی یہ بتا سکتے ہیں اپنے کارنامے عمر بن لیث اس کے کارنامے اتنے تھے نہیں کہ وہ آگے بتاتا لیکن یہ بات سننے والی ہے خیال بھی میں نے پہلے کہا ہمارے پاس درود و سلام پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے لیکن اگر حضور کے لیے خیال آ جائے تو کام کتنا بن جاتا ہے عمر بن لیث ابن تیمیہ نے اپنی کتاب کے اندر لکھا ہے وہ لکھتا ہے عمر بن لیث ایک مرنے کے بعد تقریباً کوئی سال کے بعد اپنے کسی چاہنے والے کی خواب میں آیا خواب میں آ کے کہنے لگا ہاں بیٹا سے اللہ نے تیرے نال کی کام کیتا تیرے تے کی ہویا کہنے لگا حضور اللہ نے میرے تے کرم فرما دیتا تے اللہ نے مینوں بخش دیتا سر پڑھ کے بھائی کہنے لگا عمر بن لیث سارے کام دے اڈے چنگے نہیں سن جڑا تینوں بخشا جاتا پھر تیری بخشش کیویں ہو گئی ہے دس صحیح تیری بخشش کیویں ہو گئی ہے اس نے کہا اور کوئی معاملہ نہیں تھا بے شک میرے کرتوت اتنے نہیں تھے لیکن ایک مرتبہ اس طرح ہوا میں خراسان کی پہاڑی پر چڑھا تو میں نے پہاڑی سے چڑھتے ہوئے وادی کی طرح نگاہ دوڑائی تو میرا کئی تعداد میں لشکر موجود تھا صرف اس لمحے لشکر کو دیکھتے ہوئے میرے دل میں خیال آیا سنو جی سلام نہیں پڑھنا ہوں سمجھ آ رہی ہے نا سلام نہیں پڑھنا ہمارے پاس بھائی اتنا ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس سنے دی دل میں خیال آیا تو مالکوں کا کرم کتنا ہوا جب بندہ آدم نال کھڑے ہو کے کہے کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے کچھ ہی کہیں ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت پہ عمر بن لیث کہنے لگا کہ میں نے صرف دل کے اندر خیال کیا اپنی فوج کو دیکھتے ہوئے کہ یا اللہ کاش اس ساری فوج کے ساتھ یہ عمر بن لیث تیرے حبیب کے زمانے میں ہوتا تیرے حبیب کے زمانے میں ہوتا تو یا اللہ اگر یہ ساری فوج اس وقت میرے پاس ہوتی نا میں اس ساری فوج کے ساتھ تیرے حبیب کی مدد اور نصرت فرماتا کہتے ہیں جو اللہ نے میرے جو دل میں خیال آیا نا کہ میں یا اللہ تیرے حبیب کی مدد کرتا تیرے حبیب کی نصرت کرتا تیرے حبیب کی عزت پر پہرہ دیتا اللہ نے اس کی لاج رکھتے ہوئے میرے سارے گناہوں کو معاف فرماتے ہوئے مجھے جنت عطا فرما یہاں تو دل میں خیال آ جائے تو بندے کی بخشش ہو جاتی ہے اعلیٰ حضرت فرمانے نے واہ کیا جود و کرم ہے شاہ پتہ تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا لب واہ ہیں آنکھیں بند ہیں پھیلی ہیں جھولیاں کتنے مزے کی بھیگ واپس چلتے ہیں امام غزالی کے پاس امام غزالی فرماتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات اللہ کی بارگاہ میں 18,000 سال رہ کے آئے امام غزالی کل پوچھے تھے کہ 18,000 سال رہ کے آئے تھے ایتھے بندہ ایک لمحہ نہ رہے تھے انہوں چونکہ قبر ہی وار دیں گے تو ایتھے حضور نہیں رہے تھے پھر پیچھے جہان دا کی بڑھیا اور کہنے لگے یہ کوئی گل ہے اعلیٰ حضرت کو پوچھ لینا اعلیٰ زمانے نے ایک ہی تو جملہ ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں جی امام عمر کا آپ بتائیں اعلیٰ فرماتے ہیں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے فرمایا کی پڑھنا سی جدو حضور کائنات دی جان جدو ایتھوں عرش مولا تے تشریف لے گئے پچھو جہان بے جان ہو گیا جب حضور تشریف لائے ہیں جہان وہاں سے چلنا شروع ہو گیا جہان وہاں سے چلنا آخری بات جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو پھر جب بندہ اتنی محبت کر کے جائے نا پھر اعلیٰ فرماتے ہیں پھر اعلیٰ زدے کی بات فرماتے ہیں کہ
حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں خوف زدہ نہیں ہونا. حضور خود فرمائیں گے جب دنیا میں تم کہتے آؤ گے میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو، میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو کہ ہے رستے میں جا بجا کھانے والے. پھر حضور فرماتے ہیں جب اتنی محبت ہو پھر میرے آقا مولا ایک ہی جملہ فرماتے ہیں، فرماتے ہیں پریشان نہ ہو اب آئی شفاعت کی ساتھ بھائی، اب آئی شفاعت کی ساتھ اب آئی ارے چین لے میرے گھبرانے والے. برساتاں دا شعر پڑھیا برسات آ بھی گئی، برسات آ گئی نالے اسی او جملہ بھی کہتے ہیں کیڑا بھلا ظلم جنہ بھی تگڑا سہی، ظلم جنہ بھی تگڑا سہی بغاوت کون ڈک سکتا ہے جدو تک نام سید آندا سخاوت کون ڈک سکتا ہے. خضر سچائی دے پیکر کدے مجبور نہیں ہوندے، اسی مجبور نہیں پاوے اندے کول تے اسی تے خانے وال دی اور بھی محفل ویکھی شاہ جی موسلا دہار باری سی پورا پنڈال خانے وال دا سجا ہے، اسی استاداں تے صرف انہاں ایک چھتری کیتی ہوئی سی پورا پنڈال سی سٹیج تے بھی کوئی تمبو وغیرہ نہیں سن لگے پورا پنڈال لبیک یا رسول اللہ دے نعرے لا رہے سی پورا پنڈال سجا گیا. تسی صرف اے نعرے نہ لاؤ میں پورے پاکستان ہی دساں گا کہ حضور دے غلام او نے جڑے بارے زندر وی لبیک یا رسول اللہ دے نعرے لا سبحان اللہ. جنہ بھی تگڑا سہی بغاوت کون ڈک سکدا ہے جدوں تک نام سید آندا سخاوت کون ڈک سکدا ہے. خضر سچائی دے پیکر کدے مجبور نہیں ہوندے تے سر نیزے تے چڑھ سکدا ہے تلاوت کون ڈک سکدا ہے. آخری بات آخری اشاری بات نہیں آخری اشاری کس کے حضور محبوب سبحان اللہ حضور محبوب خدا کے فضل سے ہم پہ ہسایا غوث اعظم کا، خدا کے فضل سے ہم پہ ہسایا غوث اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا. غوث اعظم کا مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو قیامت تک رہے بے خوف بندہ. غوث اعظم کا ہماری لاج سن فریاد پیراں دے پیراں تے میری عرض سنی تن تھر کے ہو پھیڑا آیا میرا وچ کپراں دے جتھے مچھ نہ پیندے ٹھر کے ہو شاہ جیلانی محبوب سبحانی تے میری عرض سنی تن تھر کے ہو علاج کس کے ہاتھ ہے بغداد والے کے مصیبت ڈال دینا کام کس کا. غوث اعظم کا کبھی قدموں سے لپٹوں گا کبھی دامن میں مچلوں گا بتا دوں گا کہ یوں چھٹتا ہے بندہ. غوث اعظم کا عزیزو کر چکو تیار جب میرے جنازے کو تو لکھ دینا کفن پر نام والا. غوث اعظم کا ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں مدا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو کہاں ہے قادری کر لے نظارہ. غوث اعظم کا جمیل قادری سو جان سے قربان مرشد پر بنایا جس نے مجھ جیسے کو بندہ. غوث اعظم کا بغداد شہر دے کیے نشانی پچھیاں لمیاں چیرا ہو اونا لیرہ دے گل کفلی پا کے رلساں سنگ فقیرا ہو تے بغداد شہر دے ٹکڑے منساں تے کرساں میرا میرا ہو کرساں میرا میرا ہو قسم ہے کہ مشکل کو مشکل نہ پایا کہا ہم نے جب یا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ پاک ہماری حاضری کو قبول کرے.